आदाब नाजरीन रात 9 बजे कोशर खबरनामा हेत छुस बह गौहर कुछ तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो तफसीलात जान ब्रो खास खबरन पे अक नजर। मेंबर पार्लियामेंट मियां अल्ताफ सज वक्फ तरमीमी बिल हिंज मुखालफत, बिल अन्नस मज हुकूमत साजिश, ये फैसला मुल्क के बापत नुकसान दे। वज़ीर सेहत सुंद एसडीएच शंगस दौरस दौरान आई तिबी सहूलत हन साम, अस्पताल बापत क्रिटिकल एम्बुलेंस तो डॉक्टरन हिंज फौरी तैनाती हुंद ऐलान। तो बडगामिस मज कांग्रेस रियासती सदरस खिलाफ एहतजाज, जिला सदर सिंध तरफ मनमानी तो पार्टी वर्कर नजरअंदाज करनुक इल्जाम, कांग्रेस पार्टी के नाला हुकामन मुदाखलत अपील। तो पेश खबरन हिंज तफसील। मेंबर पार्लियामेंट मियां अल्ताफ सिंध तरफ वक्फ तरमीमी बिल हिंज मुखालफत करान वन आमुत यदवे कह खमी आसहा तेल पजहा तमुक सुधार करुन, ताहम कानून बनाने सह खदश साफ जाहिर सपदन ज़त मन हुकूमत साजिश। इन कथन हिंज बावत कर तमो गुलिस्तान न्यूज़ नुमाइंद ताबिश कमाल सत कर। कोई ज़रूरत नहीं है कि किसी न किसी बहाने मुसलमान को टारगेट किया जाए या उसको परेशान किया जाए। वक़्फ़ के बारे में इतना कुछ कहा जा रहा है तो इतनी बड़ी एक पूरी आइनी तरमीम लानी, फिर वो बिल लाना पार्लियामेंट में, अगर कहीं किसी चीज़ में कोई प्रॉब्लम है, किसी मैनेजमेंट में प्रॉब्लम है, तो वो दुरुस्त की जा सकती हैं पार्लियामेंट के बाहर भी, जिसमें फिर लोग भी वेलकम करेंगे कि अगर कोई रिफॉर्म्स होंगी, कोई कम्युनिटी की बेहतरी के लिए होगा, उसको फिर लोग भी वेलकम करेंगे। लेकिन उस चीज़ की तो उन्होंने कोई निशानदेही की नहीं, तो जल्दी में ये बिल लाया। तो खदशात तो हैं डेफिनेटली, और ख़ास तौर पे ज़मीन के हवाले से हैं। तो मैं तो अभी भी इसको सरकार को ये कहूँगा कि जो इस सिलसिले में खदशात हैं मुसलमानों के, वो दूर होने चाहिए, क्योंकि लैंड को लेके वक्फ़ की जो ज़मीन है या प्रॉपर्टी है, उसके बारे में डेफिनेटली ये लोगों में है, मुसलमानों में एक बेचैनी है कि इसकी जो ये प्रॉपर्टी ली जा रही है, ये इसका कंट्रोल हासिल कर रहे हैं। इसके पीछे क्या मकसद है, क्या इसको ये किसी दूसरे पर्पज़ के लिए यूज़ करेंगे या किस पर्पज़ के लिए यूज़ करेंगे। एक ही पार्टी नहीं कहती है ये। आपने देखा होगा कल पार्लियामेंट में भी समाजवादी पार्टी ने इस बात पे ज़्यादा ज़ोर दे के कहा कि यूपी में इस बार मुसलमानों को नमाज़ पढ़ने भी नहीं दी, जहाँ मस्जिदों में जगह नहीं थी तो एक दफ़ा साल में कहीं या 2 ईद होती हैं, उस वक़्त लोग बाहर नमाज़ पढ़ लेते थे, और पहली बार उस पर भी पाबंदी लगी, जो एक सेकुलर हिंदुस्तान के लिए अच्छी बात नहीं है। आप मानते हैं कि सेकुलर जो हिंदुस्तान है उसका आइन धीरे धीरे टूटता जा रहा है? मैं तो ये कहता हूँ कि अगर ऐसा कभी भी होता है, ऐसा नहीं होना चाहिए, होगा तो इंडिया की जो सेकुलर इमेज पूरी दुनिया में है वो बड़ी डैमेज होगी, उसको डैमेज होगा उसको। बीजेपी पार्टी कौमी जनरल सेक्रेटरी तरुण चुग सिंध तरफ वना वक्फ बिल हिंज हिमायत करान वन आमुद से ये बिल मुल्क के मफाद तल थवित नजर तल थवित पास कर आमुद, तमो वोन कानून बन सत मुसलमान फायद, ताहम अपोजिशन लुकन गुमराह करने की कोशिश कर। सभा में वक्फ संशोधन अधिनियम पास होना देश के लिए बहुत अच्छा कदम है। मैं बधाई देता हूं सारी टीम को, क्योंकि इसके पास होने के बाद गरीब मुस्लिम्स, गरीब बेसहारा विधवा मुस्लिम बहनें, गरीब लाचार अनाथ गरीब महिला बच्चों, उनके लिए ये एक सुखद कदम होगा, उनको सहारा मिलेगा। राज्यसभा में भी अधिनियम पारित होने का बनेगा और कानून बनेगा, और देश में गरीब मुस्लिम और गरीब मुस्लिम बहनों को, गरीब बच्चों को सवेरा मिलेगा। लेकिन विपक्ष और राहुल गांधी और ओवैसी जैसे नेता सिर्फ मुस्लिम समाज को भ्रमित करने का
وزیر صحت تعلیم سکینہ یتو سند طرف آز سب ڈسٹرک اسپتال شنگسک دور کرت ات طبی سہولتن سام ہینہ آمت یتھ دوران تمن ست ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز کشمیر جہانگیر بخشی، ڈائریکٹر سکول ایجوکیشن جی این یتو، ایم ایل اے شانگس ایسٹ ایڈوکیٹ ریاض احمد خان، ایم ایل اے اننت ناگ ویسٹ عبدالمجید لارمی علاوہ ضلع انتظامی افسر تہ شامل۔ ات موقع پہ یودوے کامکار سام آئی ہینہ تت آئی اسپتال باپت کرٹیکل ایمبولینس دن تو ڈاکٹرن ہز فوری تعیناتی حوالہ تہ آو اعلان کرنے۔ دورس دوران تمن ہمراہ ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگ تہ موجود۔ ایچ ڈی ایف پہ لوگ لگے ہیں، ہمارے اپنے لوگ ہیں، بہنیں ہیں یا اس میں جو بھائی ہیں، کام کرتے ہیں، کام بہت کرتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ تو اب ایچ ڈی ایف آپ کو پتہ ہے لوکل فنڈ ہوتا ہے، اس فنڈ میں کتنے پیسے آ جاتے ہیں، جو بھی ڈپارٹمنٹ کے پاس اویلیبل ہوتا ہے اس میں ان کو جو ہے مدد کی جاتی ہے۔ آگے اگر اس فنڈ میں کچھ اضافہ ہوا تو نیچرلی ان کے لیے بھی خان محلہ برزولہ باغات سری نگر کے لوکو طرف گراؤنڈ منتقلی کرنے کس فیصلس خلاف احتجاج کورمت۔ احتجاجس مز رکن اسمبلی وحید الرحمان پرہ تہ موجود۔ ات موقع پہ آو ون زس حکم نامہ زمین منتقلی حوالہ کرنے آمت سہ گھ فوری طور منسوخ یون کرنے تو یہ گراؤنڈ گھ نوجوانن ہند کھیل سرگرمین باپت وقف یون کرنے۔ بہت خوبصورت میدان ہے اور سب سے بڑا واحد ایک ایسا میدان ہے جو شہر سری نگر میں ہارٹ آف سٹی میں اس وقت ہمیں اویلیبل ہے اور ہمارے نوجوانوں کو اویلیبل ہے، جہاں بے روزگاری کے اتنے بڑے مسئلے ہیں اور ڈرگز کے اتنے بڑے مسئلے ہیں جموں کشمیر میں، خاص کر شہر سری نگر میں۔ تو سٹی کے لوگوں کے پاس بہت کم وسائل ہے جہاں وہ بیٹھ سکتے ہیں، تفریح کر سکتے ہیں، کھیل سکتے ہیں۔ اور برزولہ کے اس علاقے میں، حیدر پورہ کے اس علاقے میں ایک ہی میدان ہے جو 30 کنال کے آس پاس زمین ہے جہاں بچے کھیلتے تھے۔ تو ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں یہ جو زمین ٹرانسفر کی ہے، پولیس کو کی ہے یا ہاؤسنگ بورڈ کو کی ہے یا لیبر بورڈ کو کی ہے، ایک اس زمین پر یہاں پر ایک بہت بڑا اسٹیڈیم، خوبصورت اسٹیڈیم بننا چاہیے اور یہ لینڈ سپورٹس ڈپارٹمنٹس کو ٹرانسفر ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ پولیس کو یا جس ڈپارٹمنٹ کو یہ زمین ٹرانسفر کی ہے وہ آرڈر ریووک ہونا چاہیے۔ ہماری اپیل ہے، یہاں کے لوگ بھی یہاں جمع ہے، یہاں کے نوجوان مائیں بزرگ بھی جمع ہے، ان میں کنسرن یہ ہے کہ اس طریقے میں جو لینڈ گریبنگ یہاں پہ ہو رہی ہے پچھلے 4 سالوں میں، 5 سالوں میں، کہ جہاں زمین ہے وہ انسٹیٹیوشنز کو دی جاتی ہے، لوگوں سے چھین کر زمین ہم سے چھین کر انسٹیٹیوشنز کو دینا غلط بات ہے۔ اور یہاں کے لوگوں کا اس زمین پر اب سری نگر میں یہاں کے بچے گلی کوچوں میں کھیلتے ہیں، اور اگر ان کے پاس یہ کھیلنے کے بھی ہم جگہ چھینیں گے تو یہ بہت انفارچونیٹ ہے۔ حکومت جہاں بڑے دعوے کرتی ہے روزگار کے لیے، ڈرگز کے خلاف، نشہ مکت جموں کشمیر، تو سب سے پہلے سپیس ہونی چاہیے نوجوانوں کے لیے۔ تو ہماری اپیل ہے یہاں کی چیف منسٹر صاحب سے بھی، یہاں کی گورنمنٹ سے بھی، ایل جی ایڈمنسٹریشن سے بھی، پولیس ایڈمنسٹریشن سے بھی، کہ آپ سب سے پہلے اس زمین کو یہاں کے نوجوانوں کو ڈیڈیکیٹ کریں، یہاں پر ایک خوبصورت اسٹیڈیم بننے دیں، اور جس طریقے میں یہاں بچے کھیل رہے ہیں، نوجوان کھیلتے ہیں، ان کو سٹاپ نہ کرے اور اس زمین کا جو آرڈر ہوا ہے اس کو ریووک کیا جائے انشاءاللہ۔ ہم کران کہ یہ سان شرین یہ گھر کس یہ تمن گھر یہ سن زندگی، اچھا نہ پارک نہ چیز، اچھا تھومس بت درمسال، یہ 10 مالن یہ کھیل حیدر پور، راوت پور، مجید باغ، باغات، برزلہ، چھانہ پور تامت یہ ہمام تامت واتان بچہ ونان کہ یہ گھس روزن بچن ہند خاطر یتھا کن گراؤنڈ، باقی نہ کہین بچہ زیوان اور گامن ہند پرنہ، گامن ہند بچہ پر تم تہ بچار نیران یوت نیران سان بچن کہین تو باغا واغا تم گندن بیچ شہر خاندر۔ ضلع بڈگامس من کانگریس ضلع صدر تو دویمو کانگریس کارکنوں طرف ریاستی صدرس خلاف ناراضگی ہند اظہار کران وونمت زِ تہند طرف پارٹی ورکر نظر انداز کرنے، یمہ سۭتۍ کانگریس پارٹی ینہٕ وٲلس وقتس مز نقصان تلن پیٚیہِ۔ تمو کوٚر کانگریس اعلی حکامن اپیل زِ اتھ معاملس پٮ۪ٹھ گژھِ سنجیدگی سان غور یُن کرنہٕ تاکہ پارٹی اندر سپدِ نہٕ کانٛہہ تہِ پھوٹ۔ یہاں کے حالات جو کانگریس کے ہیں وہ بالکل بدتر ہو رہے ہیں، کیونکہ جن کے ہاتھوں میں یہاں کانگریس کی باگڈور دی گئی ہے
वो बिल्कुल कांग्रेस के खिलाफ थे इससे पहले, और आज आए हैं वो कांग्रेस में। उनको लगता है कि यहाँ कांग्रेस में और कोई है था ही नहीं, इसीलिए हम उनके खिलाफ प्रोटेस्ट भी करते हैं, क्योंकि जो लोग उन्होंने हमारे सरों पर बिठाए हैं वो यहाँ के है ही नहीं। ज्यादातर लीडर्स, ज्यादातर ओहदेदार उन्होंने जम्मू से लाए हैं। उनको पता ही नहीं यहाँ की कांग्रेस में कौन था, कौन है, कौन एक्टिव मेंबर है, कौन काम करने वाला है, कौन नहीं करने वाला है। वो आया है किसी और पार्टी से, मुझे नहीं मालूम, क्योंकि मैं भी हाल ही में कांग्रेस से जुड़ा हूं। लेकिन जो यहाँ कांग्रेस के पुराने लीडर्स हैं, पुराने वर्कर्स हैं, उनको पता है कि ये कहाँ का, किस पार्टी में काम करता था और इसका तरीक़ाकार क्या रहा है पार्टी से। मोदीबाना गुजारिश करते हैं कि अगर उनको सुधारना है, यहाँ कश्मीर में कांग्रेस को सुधारना है, तो हमारे मशवरे की तरफ उनको अपना तवज्जो मबजूल करना चाहिए। हम बहुत मेहनत करते थे, रोज हम मीटिंगें करते थे, लेकिन जब से यहाँ खैर मकदम जिला कोलगाम के रोजन वाले लोगों शिकायत बाबान वोनमुत जे कोलगामिस मज यदवई ोटस खतर सेग्रीगेशन शेड बनाने आमत, तहम आय न पत इंतजामिया तरफ यमन कुन कह जोन दिन यम किन यम ोट डेरन मज तब्दील सपदम। तमो वोन जे सेग्रीगेशन शेडस अंद पक ोट जमा करने यम किन लूकन मुश्किलात व्यतरन पेवन। तमो अमे हवाले जिले इंतजामिया अपील कर्म अत मामलस कुन गि जोन युन दिन तो साफ सफाई हवाले गन संजीद कदम तुलने yin युथ लूकन हिंद बथिन वल मुश्किल दूर सपदन। त्रोक ये ोट बन यपर पकुन, यपर मस्जिद मज बन ग खास पे शुर ग स्कूल बन स्कूल ग ये थोक ज्यादा हून ये बन पकुन वकुन कहें। वजह बहुत डी सी साहब अपील कर ये तुलन कार्ड कूड़ सख्ती वातान। ये सर बंद ये बंद तथ सर ोट अंद त्र शुरस बन स्कूल रात गो एक्सीडेंट ये कोड़ बच्चे मूत मौके पे आवट गो अहमद वानी बहुत रोजान वोट सी अपील हसा शेड त्रोक ये डीआर ये थो कुलुफ तह बंद यह हसा बेकार न कुलुफ यलत न तुलान गंदगी लिहाजा कर यपर हसा ग स्कूल शुर तम हसा खेक न बनान ये बाड़ मज वसन न कहें। वो यह कर हुकामस अपील तुलिन सा ये सही यह गंदगी थोद, यह शराय तुलिन थोद। लिहाजा कर ये सफाई तक कर जल्दी कर अपील हुकामस तुम तुलिन सा यह गंदगी जल्दी थोद। ये अंदगाम कन त्रावन ोट हर कह गामिक और हेडगामिक मूनपाई बुमरात यम हसा त्रावन सेठ। लिहाजा कर यप लकट लकट बच्चे पकान कर हुकामस अपील यह तुलिन सा शेड थोद वल वल न सफाई न कह ये गई जरियत ये न सफाई कर। जिले पुंछ के सुरनकोट इलाकस मं चोरी हज वारदात पेश आम यथ दौरान जियो ऑफिस समेत 6 दुकानन मज चूर गम। वन रात रात दौरान नामालूम चोरों तरफ जियो ऑफिस, मोबाइल स्टोर तो किरियान दुकानन हिंद शटर फुट्रवित अंदर दाखिल सपदमित, यम पत दुकानन अंदर मौजूद कीमती सामान चोरी नुन आमुत। यम पत बाजरस मज मौजूद दुकानदारन मज तशवीश तद सपुदमुत। अत मौकस पे CCTV फुटेज त वायरल करने आमुत यथ मज क्या मास्क दित नौजवान वुचन पुलिस तरफ केस दर्ज कर तहकीकात शुरू आमुत कर। हाँ, आज सुबह मुझे 5 बजे डॉक्टर साहब ने फ़ोन किया कि आपकी दुकान का शटर टूटा हुआ था। तो मैं सुबह आया तो अभी पुलिस वाले भी आए थे, सारे फॉरेंसिक लैब वाले भी आए। अभी मैंने शटर उठाया है, सामान कोई भी नहीं चोरी हुआ है, सिर्फ मेरे गले में से पैसे निकाले गए हुए हैं। वो 40-50 हज़ार रुपये लगभग होगा। तो क्या मैं तो यहाँ से यही बोलूँगा कि मदद करें, जो हो सकता है उनको पकड़ें शोरूम को। ये जितनी दुकानें टूटी हैं ये सब हमारे किराएदार है बेचारे, इनके लाखों रुपए का नुकसान हो गया है। और मज़े की बात यह है कि जो चोर हैं वो कोई एक आदमी नहीं है, पता कितने आदमी होंगे जिन्होंने 6-7 दुकानें एकदम तोड़ ली हैं। ना जाने उनके पास क्या क्या सामान था, लेकिन किसी तक भटक नहीं लगी। मैं तो ये सोचता हूँ कि हम यहाँ बिना पर के रह रहे हैं, कोई हुकूमत हम पर नहीं है, हम पर हुकूमत ठोसने वाली है, मदद करने वाली कोई नहीं।
سب سے پہلے میں آپ کی وساطت سے DC صاحب پولیس سے عرض کروں گا کہ سر بازار میں 4 دکانیں جل گئی, لوگ راکھ ہو گئے, آپ تک وہاں پہنچ کے کسی کی 100 روپے کی مدد نہیں کی, ہمیں اس گورنمنٹ کا کیا فائدہ ہے؟ ٹیکس لینے کے لیے میونسپلٹی صبح سے شام تک 50 آدمی گھومتی ہے, ٹیکس ہی ٹیکس مانگتے ہیں. سڑک میں اگر 2 فٹ جگہ پر کوئی سبزی لگا لیتا ہے تو اس کو جوتے لگا دیتے ہیں صرف پیسے اکٹھے کرنے کے لیے. 50 بار ریکویسٹ کی ایڈمنسٹریشن کو کہ بازار میں بہت بڑے کیمرے لگاؤ, انہوں نے کیمرے نہیں لگائے, بازار میں شیڈ بنا کے اپنے پیسے نکال کے کھا لیے, لاکھوں روپے گھبلا کر لیا, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. سب سے پہلے ایک CBI انکوائری کرائی جائے, میونسپلٹی کے خلاف من مرضی سے کام کر رہے ہیں. یہ تو سپریم کورٹ کو اپنے باپ دادی کی پراپرٹی سمجھ رہے ہیں, کسی کا خیال نہیں رکھتے. لوگ کھڈے میں جائیں, لوگوں کی کوئی چنتا نہیں, ان کو اپنے جیب بھرنے میں لگے ہیں, بنا پلاننگ کے کام کر رہے ہیں. تو DC صاحب تھوڑا کائنڈلی انٹرویو ان دی میٹر. بازار لوٹے جا رہے ہیں, 1 دکان 2 دکان 4 دکان 6 دکان میں کس کو الزام ہے؟ ہم ایسے ہے کہ سب کچھ پولیس پر ہم الزام لگاتے ہیں, پولیس پر گشت ہے, لیکن وہ کام SP صاحب کا دیکھنا ہے, اس میں ہمیں اس پہ انٹرویو کرنے کے کوئی بات ہم کر سکیں گے لیکن اس کا ہمیں فائدہ نہیں ملے گا. وہ SP صاحب کو دیکھنا ہے کہ چوری کیوں ہوئی, گارڈ کہاں تھی. یہاں 4-6 گاڑیاں CRP کھڑی ہیں, گاڑیاں بھری ہیں, پیٹ صبح سے شام تک 50 کوئنٹل کھانا کھا رہے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, ان کی کیا ڈیوٹی ہے؟ یہ بات ایڈمنسٹریشن کی ہے, وہ دیکھے گی, اس کو دیکھنا چاہیے. ہم تو میں نے پہلے جناب کو عرض کر دی, ہم یہاں گورنمنٹ کے بغیر رہ رہے ہیں. ہم تو جیسے بنگلہ دیش کے لوگ گھبرا رہے ہیں ایسے ہم بھی گھبرا رہے ہیں کہ ہمیں ہمارے ساتھ کیا بیتے گی. گورنمنٹ نام کی کوئی چیز نہیں ہے جو ہمیں مدد کرے, تو بہت دکھ کی بات ہے. پلوامہ پولیس طرف منعقد کرنا آمت فٹ بال تو والی بال ٹورنامنٹ سپود آز اختتام. سپورٹس اسٹیڈیم پلوامس من سپود آز لاجورا تو ڈالفن فٹ بال کلبن درمیان فائنل میچ. یتھ دوران لاجورا کلبن جیت درج کر یل زن والی بال فائنل مقابلہ ہنٹر 11 طرف زین آو. ات موقع پہ SSV پلوامہ PD نتیا مہمان خصوصی طور موجود تو ونک زِ ٹورنامنٹ منعقد کرنک مقصد چھُ نوجوان کھیل سرگرمین مز پن صلاحیتن ہند مظاہر کرنس علاوہ تم منشیات نش دور تھاون. مقامی نوجوان کھلاڑیوں طرف آو ٹورنامنٹ منعقد کرنس پہ پلسک شکریہ ادا کرنے. ہماری سیوک ایکشن پروگرام کے انڈر ہم نے آج والی بال اور فٹ بال میچ کا فائنل رکھا تھا. تو والی بال, فٹ بال, کرکٹ, یہ سارے اسپورٹس کو ہم سیوک ایکشن پروگرام کے تحت ہم ان کے ٹورنامنٹس کرا رہے ہیں. تو ہماری یہی کوشش ہے کہ جتنا پولیس اور پبلک کے بیچ میں گیپ کم ہو, یہ اسپورٹس ایونٹس کرا کے اتنا ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پازیٹیو انگیجمنٹ ہم کریں اسپیشلی یوتھ کے ساتھ. اور دوسرا ڈرگز جیسی جو غلط چیزیں ہیں ان سے بھی ایک دوری بنائے رکھنے کی بھی ایک یہ کوشش ہے کہ جتنا زیادہ لوگ یوتھ سپورٹس میں انگیج ہو اتنا زیادہ ڈرگس اور یہ سب ابیوز سے بھی دور رہے. تو JNK پولیس نے ٹورنامنٹ آرگنائز کیا یہاں پہ, یہ بہت اچھا سیٹ اپ ہے. آگے جا کے جو ہمارے مطلب چھوٹے چھوٹے ہیں وہ فٹ بال میں پیشنیٹ ہے, بٹ یہاں DFA کا کوئی رول ہی نہیں ہے فٹ بال میں. سپورٹس کا جو JNK فٹ بال ایسوسیشن ہے انہوں نے ایک بار کھولا تھا یہاں پہ, مطلب یہ فٹ بال ایسوسیشن کھولا تھا, بٹ 2018 سے یہاں کوئی DFA کی طرف سے کوئی ٹورنامنٹ بھی آرگنائز ہوا. ہم شکر گزار ہیں پلوامہ پولیس کے لیے کہ انہوں نے یہ ٹورنامنٹ آرگنائز کیا ہے. پرٹیکولرلی تھینکس ٹو نیتی میم جنہوں نے یہاں فٹ بال ٹورنامنٹ آرگنائز کیا ہے. اور آگے جا کے کالزو گراؤنڈ کپوارس مز آواز سیوک ایکشن پروگرامس تحت SSV کپوارہ غلام جیلانی سند طرف T20 کرکٹ ٹورنامنٹ افتتاح کرنے. ٹورنامنٹس من مختلف علاقن ہزو 14 ٹیمو حصہ نمت. ات موقع پہ SSV سند طرف گلستان نیوز نمائندہ ساحل شمیم ست کت کران ونمت زِ آئندہ تہ یتھن ٹورنامنٹن ہند سانز کرنے یوت نوجوان منشیات نش دور روزت کھیل سرگرمین مز پن صلاحیتن ہند مظاہر ہیکن کرت. ات موقع پہ کھلاڑیوں طرف تہ پلسک شکریہ ادا کورمت. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آج مینز کرکٹ ٹورنامنٹ کی اناگریشن تھی اور جس میں SSV صاحب ہمارے چیف گیسٹ ہیں, انہوں نے اناگریٹ کیا. دونوں ٹیموں کے ساتھ انٹریکشن کے بعد اس کو کک سٹارٹ کیا. تو یہ ایک انیشیٹو ہے JNK پولیس کا سول ایکشن پروگرام کے تحت, اور ریسنٹلی ہم نے وومنز کا جو فائنل ہے اپنے DPL میں کیا. تو یہاں آج ہم نے اس والے پروگرام کو سٹارٹ کیا. آگے اس میں 16 ٹیمیں جو ہے انہوں نے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, جن کو ہم نے 4 پولز میں ڈیوائڈ کیا. تو اس کے بعد ایک سیمی فائنل ہوگا اور فائنل میچ ہوگا. ہمارے آنے والے پروگرام ہے جو نشہ مکت ہے, اس میں ہم نے اس وال ٹنگڈار اور
सुगाम और कुपवारा को लिया, जिसमें खेल कूद के साथ हम डिबेट कंपटीशन करने जा रहे हैं ताकि अवेयरनेस भी हो जाए और ज़्यादा से ज़्यादा हमें वहाँ पार्टिसिपेशन हो जाए। और प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूशन है, उसमें एक सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट भी उनको दे रहे हैं, जो अलग अलग स्कूलों और कॉलेजेस में भी हम आने वाले टाइम में करवाने जा रहे हैं। काफ़ी सोशल क्राइम्स बढ़ रहे हैं, सोशल मीडिया का ज़माना है, हमारे यूथ जो है अलग अलग खुरफाती चीज़ों में इंडल्ज हो रहे हैं, उसको दूर कर रखने के लिए ये जो एक प्लेटफार्म हम उनको प्रोवाइड करते हैं एंगेज रहने का, ये सिर्फ एंगेज ही नहीं बल्कि इसमें एंगेज रहने के साथ साथ एक हेल्दी लाइफ स्टाइल और लाइफ का डिसिप्लिन जो है वो समझ में आ जाता है। और यहाँ तक ये भी कभी पॉसिबल होता है कि अगर आपके पास टैलेंट है, उसको आपको एक ये प्लेटफार्म J&K पुलिस प्रोवाइड करता है, तो आगे भी आप जा सकते हो कंट्री लेवल पर। नाज़रीन इस वक्त कोशर खबरनाम अंद तो वुचो प्रोग्राम अब तक पेश करें ज़हूर लोलाबी। में दियो इजाज़त, खुदा सवाल।